तेज तरीन इंटरनेट बुनियादी हक है। माजी में किसी न किसी बहाने आपको खामोश करने की कोशिश की गई, सेंसर करने की आज भी कोशिशें जारी हैं। ये सबूत है कि आपके पास कितनी ताकत है। वो डरते हैं कि आप इज्तिमाई तौर पर सोशल मीडिया पर अपनी आवाज बुलंद न करें। बिलावल भुट्टो जरदारी का जाम शोरों में कॉन्वोकेशन से खिताब, कहा हमने डिजिटल बिल ऑफ राइट्स के लिए आवाज उठानी है। इस्लामाबाद में बुजुर्गों, बाबुओं और सियासतदानों को समझ नहीं आता। मैं आपके मुतालबात इस्लामाबाद लेकर जाऊंगा। मानता हूं इस्लामाबाद बहुत मुश्किल जगह है। डिजिटल बिल ऑफ राइट्स पर मेहनत की जाए तो कामयाबी मिलेगी। खैबर पख्तूनख्वा काबीना ने कुर्म में एमरजेंसी नाफिज करने की मंजूरी दे दी। इजलास से खिताब में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा, तिरा और जाने खैल में ऑपरेशन का कोई फैसला नहीं हुआ। कुर्म का मसला दहशत गर्दी नहीं, दो ग्रुपों के दरमियान तनाज़ा है। लोग अमन चाहते हैं लेकिन कुछ अनासर फिरका वराना मुनाफरत से हालात खराब कर रहे हैं। इलाके में गैर कानूनी भारी हथियारों की भरमार है। इतने हथियार और मोर्चों का कोई जवाब नहीं। मुज़ाकरात और जिरगों से मसले का हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। लोगों के जानो माल की हिफाजत यकीनी बनाएंगे। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर। हुकूमती कमेटी ने पीटीआई से मुतालबात की फहरिस्त मांग ली। पहली मुज़ाकराती बैठक का एलामिया जारी। फरीक़ैन ने मुज़ाकरात को मुस्बत पेशरफ्त करार दिया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने बताया, इजलास का माहौल अच्छा था, सियासत में बेहतरी आएगी, जमहूरियत मजबूत होगी। आज अपोजिशन के कुछ अरकान नहीं आ सके, इसलिए आइंदा मीटिंग 2 जनवरी को होगी। इजलास के दौरान इसाक़दार ने कहा, हुकूमत जब मुज़ाकरात की बात करती है तो दूसरी तरफ से ट्वीट आ जाता है। असद कैसर ने कहा, हमने इस मसले पर कोर कमेटी में तफसीली बात की, इस अमल की मुजम्मत भी करते हैं। बानी पीटीआई समेत तमाम कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया। जुडिशल कमीशन की तश्कील के हवाले से भी मुतालबा सामने रखा। पीटीआई रहनुमा असद कैसर कहते हैं, हुकूमत ने बानी पीटीआई से मुलाकात का मुतालबा मान लिया है। हम एक चार्टर ऑफ डिमांड 2 जनवरी को पेश करेंगे। साहबजादा हामिद रजा ने कहा, कोई ऐसा मुतालबा नहीं कर रहे जो मावराए आइन हो। इल्लामा राजा नासिर अब्बास कहते हैं, हुकूमत के पास मुज़ाकरात का आखिरी मौका है। जमहूरियत और सियासत में मकालमे के सिवा कोई गुंजाइश नहीं। हुकूमती मुज़ाकराती टीम के रुकन खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, सिविल नाफरमानी के हवाले से बात भी मुज़ाकरात में ही हो सकती है। शराइत पहले रख दी जाए तो बातचीत कामयाब नहीं हो सकती। अतमाम हुज्जत जरूरी है। फारूक सत्तार का कहना है, मुल्क सियासी कशीदगी का मुतहम्मल नहीं हो सकता। ऐसा कोई मसला नहीं जिसका हल ना हो। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात आज होगी। मुल्क के सियासी और मौशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर आज़म सदर मुमलिकत से मदारस रजिस्ट्रेशन तरमीमी बिल पर गुफ्तगू करेंगे। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी भी मौजूद होंगे। वज़ीर आज़म ने वफाकी काबीना का इजलास कल तलब कर लिया। अमन व अमान और मौशी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने नई तारीख मुकर्रर कर दी। अदालत ने फैसला 18 दिसंबर को महफूज किया था। ARY न्यूज ने 3 दिन पहले बताया था फैसला 23 दिसंबर को नहीं सुनाया जाएगा। गाली गलोच सिखाने और पगड़ियां उछालने की तरगीब देने वाला आपका हमदर्द नहीं हो सकता। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम की तकरीब से खिताब, कहा कि सियासी मुखालिफत की बुनियाद पर मुझे किरदार कशी का सामना करना पड़ा। मुखालिफिन का शुक्रिया, उन्होंने मुझे मजबूत कर दिया। अब मेरे सामने नारा लगाओ या गाली दो, मुझे फर्क नहीं पड़ता। माइक्रोसॉफ्ट के विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में सिक्योरिटी नक्स का इंकशाफ। नेशनल साइबर इमरजेंसी रिस्पांस टीम ने एडवाइजरी जारी कर दी। सार्फिन और इदारों के सिस्टम हैक होने, जाती मालूमात चोरी होने का खदशा जाहिर कर दिया। कहा, विंडोज 7 से 11 तक के वर्जन मुतासिर हो सकते हैं। शेयर ड्राइव, फोल्डर्स और ईमेल्स अटैचमेंट से मोहतात रहने की तजवीज़। पासवर्ड पेचीदा रखने और मुख्तसर अरसे के बाद तब्दील करने का मशवरा। कराची में शहरी के अगवा बराए तावान के मुकदमे की ATC में समाअत। CTD के 9 अहलकारों की अबूरी जमानत मुस्तरद।
عدالتی فیصلہ سنتے ہی پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ سی ٹی ڈی اہلکاروں کے خلاف 2022 میں اغوا برائے تاوان کا مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ مقدمے میں نامزد سابق ایس ایچ او شعیب قریشی جیل میں ہے۔ اور بنگلہ دیش نے بھارت سے سابق وزیر اعظم حسینہ واجد کی حوالگی کا مطالبہ کر دیا۔ بنگلہ دیشی وزارت خارجہ کے مشیر توحید حسین کا کہنا ہے بھارت کو پیغام بھیج دیا کہ حسینہ واجد کو عدالتی کارروائی کے لیے ہمارے حوالے کیا جائے۔ بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان ملزمان کی حوالگی کا معاہدہ موجود ہے۔ حسینہ واجد طلبہ کے مظاہروں کے بعد مستعفی ہو کر بھارت فرار ہو گئی تھی۔ ان کے خلاف قتل کے 100 سے زائد مقدمات درج ہیں۔ پی ٹی آئی نے ہر لحاظ سے پاکستانی سیاست کو گندا کیا۔ پی ٹی آئی کی جانب سے سوشل میڈیا پر آنے والی باتیں جھوٹ ہیں۔ ہم نے پی ٹی آئی کے پروپیگنڈے کو سوشل میڈیا پر کاؤنٹر کیا ہی نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں نواز شریف کو پاناما کے جعلی مقدمے میں سزا دینا گھناؤنا مذاق تھا۔ وزیر دفاع کا لندن میں اوورسیز پاکستانیوں سے خطاب۔ خواجہ آصف کے بیان پر پی ٹی آئی رہنما شوکت یوسف زئی کا رد عمل، کہا ایسے بیانات کا مقصد مذاکرات کو سبوتاژ کرنا ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے اپنے لیے کوئی این آر او نہیں مانگا، وہ چاہتے ہیں کارکن رہا ہوں۔ سول نافرمانی کی تحریک ابھی تک برقرار ہے۔ سول نافرمانی کے خاتمے کا دار و مدار حکومت کی سنجیدگی پر ہے۔ پاکستان نے جنوبی افریقہ کو ہوم گراؤنڈ پر وائٹ واش کر کے تاریخ رقم کر دی۔ گرین شرٹس کے 309 رنز کے تعاقب میں افریقی ٹیم 271 پر ڈھیر ہوئی۔ قومی ٹیم کے اوپنر سائم ایوب کی سینچری شاندار آل راؤنڈ پرفارمنس پر میچ اور سیریز کے ہیرو قرار پائے۔ صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف اور چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا قومی ٹیم کو خراج تحسین۔ پیغام میں کہا امید ہے قومی ٹیم مستقبل میں بھی اچھے کھیل کا مظاہرہ کرے گی۔ اپنی کارکردگی سے مطمئن ہوں، ٹیم کا ہر کھلاڑی سپورٹ کرتا ہے، سب کی مدد اور مشوروں سے ہی پرفارم کرنے میں کامیاب ہوا۔ نوجوان اوپنر سائم ایوب کہتے ہیں ٹیم سیریز جیت گئی جس کی بے حد خوشی ہے۔ کپتان محمد رضوان کا کہنا ہے قوم کو ہم سے ایسی ہی کامیابیوں کی توقع ہوتی ہے۔ سائم ایوب کو جتنا سراہا جائے کم ہے۔ جنوبی افریقہ کے کپتان ٹمبا باوما پاکستان کے خلاف وائٹ واش ہونے پر افسردہ، کہا چیمپئنز ٹرافی سے پہلے اپنی غلطیوں پر قابو پانا ہوگا۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں موسم سرما کی پہلی بارش، مری میں بارش کے ساتھ برف باری، سردی کی شدت بڑھ گئی۔ لاہور، پتوکی اور اوکاڑا میں ہلکی بارش، بالائی علاقوں میں شدید سردی سے زندگی ٹھٹھرنے لگی۔ اسکردو میں پارہ -11، گلگت اور دیر میں -8، استول میں -7 تک گر گیا۔ بلوچستان بھی شدید سردی کی لپیٹ میں، کلات کا درجہ حرارت -6، کوئٹہ اور زیارت میں -5 ڈگری ریکارڈ۔ کراچی میں بھی سرد ہواؤں کا گشت، کم سے کم درجہ حرارت 9 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں 20 دن سے پانی کا بحران ہے، کوہرام مچا ہے، لیکن سندھ حکومت کے کان پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ ایم کیو ایم کے رہنما فاروق ستار کہتے ہیں پارا چنار کو آج سب سے زیادہ امداد کراچی بھیج رہا ہے۔ بغیر وسائل اربوں روپے کے کام ہو سکتے ہیں، تو جس دن ایم کیو ایم کا وزیر اعظم آیا یا وزارت اعلیٰ پر کامران ٹسوئی چلے گئے تو کیا کچھ نہیں کر سکتے۔ سرکاری وسائل سے غربت اور بے روزگاری کے ساتھ گیس اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ بھی ختم کر سکتے ہیں۔ کراچی کو پانی فراہم کرنے میں ناکام واٹر کارپوریشن کے ہائیڈرنٹ انچارج نے پیاسے عوام کے خلاف پولیس سے مدد مانگی۔ راشد منہاس روڈ پر احتجاج کے دوران واٹر ٹینکرز کے والو کھولنے پر عزیز بھٹی تھانے میں مقدمہ درج کرا دیا۔ رینجرز اور واٹر بورڈ کا کراچی کے علاقے گلشن معمار کے گوٹھوں میں آپریشن، غیر قانونی واٹر ہائیڈرنٹس مسمار، سامان ضبط کر لیا۔ 2 مقدمات درج، رضوان بروہی، شاہمیر بلوچ، گل محمد، اکرم اللہ، حمید اللہ، علی گبول اور تاج محمد نامزد۔ F8 اسلام آباد میں انڈر پاس کل ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ کا F8 ایکسچینج چوک اور سرینا چوک انٹرچینج منصوبوں کا دورہ، محسن نقوی نے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا، منصوبوں کی تکمیل میں رکاوٹ کو دور کرنے کی ہدایت کی۔ غزہ میں اسرائیلی مظالم تھم نہ سکے، صہیونی فوج کھنڈر بنے غزہ کو قبرستان بنانے پر تل گئی۔ قابض فورسز نے البریج اور رفح پر رات بھر بم برسائے، 50 فلسطینی شہید ہو گئے۔ غزہ سٹی میں اسکول پر بمباری میں 8، گاڑی پر حملے میں 4 افراد لقمہ اجل بنے۔
اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی یمنی حوثیوں کو دھمکی، کہا ویسا ہی جواب دیں گے جیسا ایران کو دیا تھا۔ سعودی عرب اور شام کی نئی عبوری حکومت کے درمیان پہلا باضابطہ رابطہ۔ سعودی شاہی مشیر کی قیادت میں وفد نے دمشق کے پیپلز پیلس میں نئی شامی انتظامیہ کے سربراہ احمد الشرع سے ملاقات کی، مستقبل میں تعلقات اور دیگر امور کو بہتر انداز سے آگے بڑھانے پر اتفاق کیا۔ کابل میں سعودی عرب نے اپنا سفارت خانہ دوبارہ کھول لیا۔ سوشل میڈیا پر بیان میں کہا افغان عوام کو تمام خدمات فراہم کی جائیں گی، یہ فیصلہ سعودی حکومت کی خواہش کے مطابق ہے۔ ایلون مسک نے ایکس پر ہیش ٹیگ کا استعمال غیر ضروری قرار دے دیا۔ ایلون مسک سے صارف نے پوچھا کیا اسے ہیش ٹیگ استعمال کرنا چاہیے۔ ایلون مسک نے جواب دیا براہ کرم ہیش ٹیگ کا استعمال بند کر دیں، سسٹم کو ان کی ضرورت نہیں، یہ بدصورت نظر آتے ہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں، سسٹم جانتا ہے کہ آپ کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ اور دنیا موسیقی پر راج کرنے والی ملکہ ترنم نور جہاں کو رستاروں سے بچھڑے 24 برس بیت گئے۔ ملکہ ترنم نے لاتعداد گیت گائے، کئی فلموں میں اداکاری کے جوہر بھی دکھائے، لازوال گیتوں اور غزلوں کے ساتھ پاک بھارت جنگ کے دوران جو قومی نغمے گائے۔